میڈیا والے تمہارے چاند کے مقابلے میں کھڑے ہو گئے، جن کو رویت کا بھی نہیں پتا بھائی چاند کہتے کس کو ہیں، جن کو یہ بھی نہیں پتا کہ حضور کا فرمان کیسے ہے، کہ روزہ کیسے رکھنا ہے اور افطار کیسے کرنا ہے، عید کیسے کرنی ہے. میرے آقا نے یہ نہیں فرمایا چاند پیدا ہوئے تو روزہ رکھو، حضور نے فرمایا قیامت تک حضور نے قانون بنا دیا، سائنس الٹی ہوئے سیدھی ہوئے، اتے جاوے تھلے جاوے، جن مرضی ہوئے. ہاں وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں. میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں، تیرے آگے ہیں یوں دبے لچے فصحا عرب کے بڑے بڑے، کوئی جانے کے منہ میں زبان نہیں، نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں. میرے آقا ایک کلیہ بیان فرما گئے، قانون قاعدہ قیامت تک. فرمایا سومو لرویتی وافترو لرویتی، فلکیات والے کون چاند پیدا ہو گیا، 20 گھنٹے عمر ہو گئی، 50 سال دی عمر ہو جائے، ہمیں اس سے غرض نہیں. میرے آقا نے فرمایا سومو لرویتی وافترو لرویتی، فرمایا قیامت تک میری امت چاند دیکھ کر روزہ رکھے اور چاند دیکھ کر عید کرے. بات ختم ہو گئی. جن کو کلمہ پڑھنا نہیں آتا ان کو کیا پتا چاند کس کو کہتے، ان کو کیا پتا شہادت کس کو کہتے. تو یہ ہمارے سر کیوں لگے، پوری قوم بلکہ سر لگ گئی دین کے. منہ دھونے کا جس کو پتہ نہیں ہے وہ بھی دین کی تشریح کرتا ہے، وہ بھی بیٹھ کر ناموس رسالت پر باتیں کرتا ہے. ہاں ان کو کیا پتا ناموس رسالت کا مسئلہ کیا ہے، ان کو کیا پتا دین اسلام ہمیں کیا غیرت سکھاتا ہے، ان کو کیا پتا کہ حضور کے دین کا مرتبہ اور مقام کیا ہے، ان کو کیا پتا کہ لا الہ الا اللہ پڑھنے کے بعد بندے پر کیا چیز لازم ہوتی ہے، اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کیا تقاضا کرتا ہے. مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے یوٹیوب پر علامہ خادم حسین رضوی آفیشیل چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں.